السلام علیکم سواگت کرتے ہیں ویلکم خوش آمدید آپ سب لوگوں کا ہمارے چینل فانک ٹیسٹ میں امید کرتے ہیں سب بڑے ہوں گے شروع کے اچھی موڈ میں ہوں گے میں اپنے سکدرت سلام فان اور آپ لوگ کیڑو لکھ رہے ہیں امیتاب بچن ایکسپٹس دی چیلنج سری دی بی خدا گواہ مووی کا سین ہے بھائی خدا گواہ رومانٹک ایکشن سین ہے دیکھتے ہیں کیا سین ہے کس طرح کا سونگ ہے سونگ ہے سونگ نہیں ہے اچھا سین ہے واگرنس میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے ساتھ مجھے بیل آئیکن ہے اسے دبا دیجئے لائک کریں اگر میں سوشل سر فالو نہیں کیا تو پلیز فالو کریں انسٹاگرام اپ لوگ کو لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا اپ لوگ چیک کر سکتے ہیں لیٹس سٹارٹ اوکے سٹارٹ ایڈ اوئے پاشا خان دیکھ لے ذرا غور سے حبیب اللہ کی تصویر کو بے نظیر کو حاصل کرنے کا جلدی میں کسی گدھے کا سر کاٹ کے مت لے آنا ابھی اس کے کیا بات ہمایوں کسی گدھے کا سر کاٹ کر اگر بے نظیر کو حاصل کرنا ہوتا تو میں تیرا سر تیرے دھڑ سے کب کالا مجھے نہیں لگتا ہے بادشاہ خان کہ تم لوٹ کر آ سکو گی روشنی گھر خدا کو ہو منظور آندھیوں میں چراغ جلتے ہیں کیا بات اجازت میری محبوب خدا حافظ بادشاہ خان خدا حافظ ایک مسکراہٹ کا سوال ہے مشکل ہے بادشاہ خان مشکل کو آسان کر دو مشکل کو شامل کتنا ڈائیلاگز ہے یار جاؤں گا نہیں اس کے بغیر کیا بات ہے ایک مسکراہٹ یہ دے دے مسکراہٹ تھوڑا سا اور کیا بات اور آج کل ان کی بیٹی نے اتنی سرجریا کی ہے کہ بندہ حیران ہے کہ بھائی کیا کیا اس کو بولتے ہیں نیچرل بیوٹی مرحبا مرحبا لالی جان قربان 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 عشق کا نشان حسن کے نام بے نظیر جب جب تیری نظر اس پرچم پر جائے گی بادشاہ خان کے دل کو چھوئے گی کیا بات ہے جب جب یہ پرچم ہوا میں لہرائے گا تیرے دل کی دھڑکنوں میں بادشاہ خان کے دل کی دھڑکن سنائے دے گی جب جب تیرے نازک ہاتھ اس پرچم کو چھوئیں گے تیرے ہاتھوں کی خوشبو سے بادشاہ خان کی روح تک مہک جائے گی الوداع بے نظیر الوداع الوداع خدا گواہ مووی اگر بات کی جائے خدا گواہ مووی ہمارے لوگ ہمارے یہاں جو لوگ ہوتے ہیں بہت ہی پسند کرتے کیونکہ اس میں ہمارے جو کلچر ہے وہ دکھایا گیا ہے پاکستان کی جو مطلب سچویشن ہوتے ہیں وہ سب کچھ دکھایا گیا کہ کیا سین ہوتا ہے مسکشی والا سین جو ہوتا ہے پھر بعد میں یہ بندہ چیلنج ایکسپٹ کر لیتا ہے اور مطلب وہ تو لیکن یہاں پہ ڈائیلاگز بہت مزیدار ہے بہت ہی زبردست لائن سٹوری ہمیں تو بہت ہی اچھا لگتا ہے پتہ نہیں ہم لوگوں کو اچھا لگتا ہو یا نہیں سانگ کتنے اچھے ہیں اس کے بہت ہی اچھے سانگ ہے باقی یہاں پہ امیتا بچن جو ہے چیلنج ایکسپٹ کر لیتا ہے کہ وہ سری دیوی کہہ دیتی ہے کہ جا کے حبیب اللہ کا سر لے کر آؤ تب میں شادی کروں گی آپ کے ساتھ یہ ایکسپٹ کر لیتا ہے اور چلا جاتا ہے وہ تو ہے لیکن جو لائن بول رہا ہوتا ہے نا شاعری میں نہیں ڈائیلاگز بہت ہی زبردست انداز سے جو ہے بول رہا ہوتا ہے کافی ہے نا ایک وہ رومانٹک انداز میں جو بول رہا ہوتا ہے بہت ہی زبردست ہے یہ تب کی موویز اسی طرح ہوا کرتی تھی آج کل تو کافی اگر دیکھی جائے تب کی موویز کی ایکٹر بہت ہی نیچرل تھے بہت ہی مطلب اپنے دم پہ آ جاتے تھے انڈسٹری میں اور مطلب جو ٹیلنٹڈ ہوتے تھے وہ دیکھتے تھے ڈائیلاگز ایسے ہی ہوا کرتا تھا سانگ ایسے ہی تھے مطلب سب کچھ نیچرل تھا آج کل تو کمپیوٹر کا زمانہ آ گیا پتا نہیں کافی کچھ چینج کر لیتے ہیں ہزاروں امیتابھ بچن سیکنڈوں میں بنا دیتے ہیں مطلب وائس چینجنگ آ گیا مطلب سب کچھ ایسا ہی ہو گیا اس طرح کی سرجری کی بات کی ہے ایسے ہی مطلب اس موویز میں جو ہے زیادہ تر یہ سارا کچھ ریئلسٹک ہی دکھایا گیا تھا نا کیونکہ کافی اولڈ مووی ہے بیک گراؤنڈ بھی ریئلسٹک تھا سب کچھ جو ہے وہ ریلسٹک دکھایا گیا تھا یہ مووی افغانستان میں بنی تھی بالکل ڈاکٹر نجیب کے ٹائم میں بنی یس یس یہ افغانستان میں یہ تب بنی تھی 1995 کے بعد یہ بنی ہے پھر تو 1995 کے بعد بنی ہے نا تو یہ ویڈیو ہے اگر پسند ہے پلیز سوشل فور ریکٹرز ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی دبا دیجئے لائک کریں تو پتہ چلے کہ سپورٹ مل رہا ہے سو ابھی کے لیے اتنا ہی اللہ حافظ بائے بائے